अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज अडयाला जेल में समाअत थी तोशा खाना 2 केस की, और इस सिलसिले में जाहिर है कि आज फिर इमरान खान साहब की गुफ्तगू जो है वो बाहर आई है। तो इमरान खान साहब ने कुछ अहम ऐलानात किए हैं और इस मुतालिक आपको तफसीलन अपडेट करते हैं। आज कौन गया, कौन नहीं गया, किसकी क्या बात हुई, और इसके साथ साथ बुशरा बीबी साहिबा से मुतालिक भी आज अहम खबर है, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। दूसरी तरफ आलिया हमजा साहिबा ने भी तूफ़ानी फैसले किए हैं और 3 उन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिए हैं। ये बड़े ज़बरदस्त नोटिफिकेशन है जो उन्होंने जारी किए हैं, उससे मुतालिक भी आपको बताते हैं। इसके अलावा जी राना सनाउल्लाह साहब ने भी आज एक अहम इंकशाफ किया है। बेसिकली ये कोई इंकशाफ तो नहीं है देखा जाए तो, क्योंकि ये खुली हकीकत थी जो हम जैसे कुछ सरफिरे सहाफ़ी तो आपको उस वक्त से ही बता रहे थे कि जब ये सब कुछ हो रहा था, आंखों देख के बता रहे थे, लेकिन कुछ लोग मुस्सिर थे इस बात के ऊपर कि नहीं जी ऐसा कुछ नहीं है। तो आज वो कहते हैं ना कि जो शरीके जुर्म हैं उनकी ही मुंह से आप एतराफ़ सुन लें तो शायद आपको यकीन आ जाए कि जो हम कहते थे वो दुरुस्त था। वैसे तो वो तारीख़ ने भी बता दिया है कि वो दुरुस्त था जो हम कहते थे, और जो काजी जैसा शर्मनाक किरदार था जिसके ऊपर हम उस वक्त भी तनकीद करते थे जब वो मनसब पर बैठा हुआ था, और आज जब वो मनसब पर नहीं है तो तब भी उस पर लानत और मुलामत का सिलसिला जारी है। तो उसके हवाले से मज़ीद जो अब जो एतराफ़ है वो राना सनाउल्लाह साहब ने कर दिया है, तो उसके ऊपर भी आपको आज बताएंगे कि उन्होंने क्या कहा। कुछ और भी अहम खबरें हैं, अगर वक्त मिला तो बताएंगे, लेकिन मेरा ख्याल है कि आज के व्लॉग में सिर्फ यही अहम खबरें कवर हो पाएंगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। और इससे पहले कि इमरान खान साहब की गुफ्तगू की तरफ हम जाएं, सबसे पहले ये अहम खबर भी और मुबारकबाद भी कि अरशद नदीम जो पाकिस्तान के ज़बरदस्त एथलीट हैं, इससे पहले भी आपने देखा कि वो पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल हासिल कर चुके हैं, तो आज एक दफ़ा फिर उन्होंने पाकिस्तान का नाम फ़ख्र जो है उसका बुलंद किया है, और उन्होंने आज एक और गोल्ड मेडल पाकिस्तान के लिए हासिल किया है। एशियन एथलेटिक चैम्पियनशिप में उन्होंने एक दफ़ा फिर तेज़ तरीन थ्रो फेंक कर फर्स्ट पोजीशन हासिल की और इस तरह गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। और इंडिया के जो एथलीट थे दूसरे नंबर पर रहे, उनको हराया अरशद नदीम ने, और उन्होंने यहाँ पर ये एक बड़ी कामयाबी समेटी है। तो वेल डन अरशद नदीम। अरशद नदीम के हवाले से 2-3 दिन पहले मैं कुछ सोशल मीडिया पर पोस्ट देख रही थी, कुछ लोग बता रहे थे कि अरशद नदीम के साथ जो पहले भी इतने ज़्यादा गिफ्ट्स के दावे किए गए, इनाम और इकराम के दावे किए गए, उनमें से 2-3 लोगों ने ही शायद अपने वादे पूरे किए, और ज़्यादातर लोगों ने उस वक्त सिर्फ नाम बनाने के लिए ऐलानात कर दिए कि जी हम ये देंगे, हम प्लॉट देंगे, हम इतने पैसे देंगे, हम ये गाड़ी देंगे, हम फलान देंगे, लेकिन बाद में उन्होंने कुछ भी नहीं दिया। तो ये खबरें मैं कुछ दिन पहले सुन रही थी, लगता है अब इसका सीज़न 2 होगा क्योंकि अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल हासिल कर लिया है, और जाहिर है कि ये पूरी कौम के लिए एक फ़ख्र का लम्हा है। अरशद नदीम जो हैं वो बहुत मेहनती भी हैं, और जहाँ से वो उठे बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से अपनी मेहनत के बलबूते पर जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, यकीनी तौर पर वो हर पाकिस्तान के लिए काबिल फ़ख्र बात है। तो बहरहाल अब चलते हैं पाकिस्तान के उन हालात की तरफ कि जो हमारे लिए बिल्कुल भी काबिल फ़ख्र नहीं है, जिनके ऊपर हमें शर्मिंदगी भी होती है, तकलीफ़ भी होती है, और जिसकी वजह से हमें पाकिस्तान के मुस्तक़बिल की फ़िक्र भी लाहक रहती है। और वो हैं हालात जो हम लाकानूनियत देखते हैं, जो कुछ हम यहाँ पर मुल्क में आइन के साथ पामाली देखते हैं, जो हम यहाँ पर लोगों के ऊपर जुल्म देखते हैं, जबर देखते हैं, और जब हम ये देखते हैं कि एक जाली हुकूमत को हम पर मुसल्लत किया गया है और उसका एक तसल्लुत बरकरार रखने के लिए मज़ीद जुल्म ढाए जा रहे हैं, तो ये वो हक़ाइक़ हैं, तारीख़ी और तारीख़ हक़ाइक़ हैं कि जिनको आपके सामने रखना ज़रूरी है। इमरान खान साहब ने जी इस सारे जुल्म के और जबर के निज़ाम के ख़िलाफ़ एक और फ़ैसला कुन तहरीक चलाने का ऐलान कर रखा है। पिछली समात पे ही आपको बताया था कि बाकायदा उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो जल्द पूरे मुल्क में तहरीक चलाने जा रहे हैं, और अब वो इस्लामाबाद की कॉल नहीं देंगे बल्कि एक साथ पूरे मुल्क में तहरीक चलाई जाएगी। तो ये इमरान खान साहब का इस दफ़ा आज़म है, और आज भी उन्होंने इस मुतालिक तफसीली गुफ्तगू की है। वो गुफ्तगू आपको बता देते हैं, जो कि कुछ तो अलीमा खान साहिबा के थ्रू और कुछ बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब के थ्रू सामने आ चुकी है। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब तफसीली बताते हैं, और वो कहते हैं कि जी इमरान खान साहब से जो उनकी गुफ्तगू है उसमें उन्होंने ख़ास तौर पर जो तहरीक है उसके हवाले से तफसीली बात की है। उन्होंने ये जिम्मेदारी दी है बैरिस्टर अली ज़फ़र को कि इसका प्लान जो है बाकी लोगों के साथ मुशावरत के बाद फ़ाइनल करें और मेरे सामने रखें अगली मुलाकात पर।
اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے ایک بات اور واضح کی ہے کہ اس دفعہ جو تحریک ہے اس کو لیڈ کوئی اور نہیں کرے گا، بلکہ اس کو لیڈ خود عمران خان کریں گے، جیل سے بیٹھ کر ہدایات دیں گے اور خود لیڈ کریں گے۔ اچھا، اس میں اگرچہ ساتھ علی ظفر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو پارٹی لیڈرشپ پر اعتماد نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ مجھے اعتماد ہے لیکن اس دفعہ میں خود اس کو لیڈ کروں گا۔ اچھا، اس کی جو وجہ سمجھ میں آتی ہے وہ مجھے تو دو وجوہات سمجھ میں آتی ہیں۔ ایک تو پہلی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس بات کا احساس ہے کہ جو باہر اس وقت قیادت موجود ہے اس کے اوپر کارکن اور باقی لوگ شاید اس طرح اعتماد نہیں کر رہے، تو اگر کسی ایک کو بھی کوئی ایک ذمہ داری اس طرح سے سونپی جاتی کہ فلاں شخص جو ہے وہ لیڈ کرے گا، تو اس پہ نہ صرف یہ کہ ایک تقسیم نظر آتی بلکہ مایوسی بھی رہتی بہت سے لوگوں میں، کیونکہ وہ یہ سوچتے کہ پتہ نہیں یہ شخص ہمارے ساتھ صحیح چلے گا یا نہیں، پچھلی دفعہ اس نے یہ کیا تھا، اس دفعہ یہ کرے گا یا نہیں، تو ایک شک اور شبے کی گنجائش جو تھی وہ موجود رہتی۔ تو عمران خان صاحب نے اس ساری بات کو اس لیے بھی ختم کرتے ہوئے یہ ضرور کہا ہے کہ مختلف لوگوں کو مختلف ذمہ داریاں وہ تفویض ضرور کریں گے، لیکن جو اس کی مین قیادت ہے وہ خود کریں گے۔ تو یعنی عمران خان صاحب نے اپنے کارکنوں کو بیسکلی یہ میسج دیا ہے کہ یہ جو کال ہے یہ میری کال ہے اور اس کا جو پلان ہے وہ میں اپروو کروں گا اور اس کا آگے مستقبل بھی میں طے کروں گا، تو لہٰذا اس کا لیڈر بھی میں ہوں۔ تو یہ انہوں نے اپنے کارکنوں اور اپنے درمیان ایک سیدھا تعلق اور واضح کیا ہے۔ تعلق تو آلریڈی موجود ہے لیکن انہوں نے اور واضح کر دیا کہ آپ یہ مت سمجھیں کہ میں نے آپ کو کسی قیادت کے رحم و کرم پر ڈال دیا ہے، چھوڑ دیا، بلکہ میں خود اب اس معاملے کو لیڈ کروں گا۔ تو ایک یہ چیز ہے۔ دوسری جو اس میں بات ہے کہ بھلے عمران خان صاحب پردہ رکھ لیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ جی مجھے اعتماد ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے انہیں آئیڈیا تو ہے کہ بہت سے لوگ ان کی صفوں میں ایسے ہیں جن کے اوپر وہ اعتماد نہیں کر سکتے، تو اس لیے بھی وہ کسی ایک کے ذمے یہ نہیں ذمہ داری لگا رہے۔ اور تیسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ عمران خان صاحب کو آئیڈیا ہے کہ کسی ایک شخص کو اگر ذمہ دار بنا دیا جائے تو اس کو دباؤ میں لانا یا اس کو غائب کرا دینا یا اس کو گرفتار کرا دینا، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے لیے، حکومت کے لیے بڑا آسان ہوگا۔ اگر وہ کسی ایک کو قیادت سونپ دیں کہ جی یہ جنید اکبر کریں گے یا جی عالیہ حمزہ کریں گی یا پھر سلمان اکرم راجہ کریں گے، کسی ایک کو بھی لگا دیں، علی امین کو وہ سب سے پہلے آ کے اس بندے کو گرفتار کریں گے یا اس کو اٹھا کے لے جائیں گے، غائب کریں گے اور اس کو پھر 12 ضلع گھمائیں گے یا پھر کہیں پوری رات غائب رکھیں گے اور اس سے اپنی باتیں منوائیں گے، تو یہ تو بڑا آسان ہو جاتا ہے ان کے لیے ڈیل کرنا۔ تو اس لیے بھی عمران خان صاحب نے اس میں واضح طور پر کسی ایک شخص کو نہیں مقرر کیا ہے لیڈر، تاکہ ایسا کوئی امکان نہ رہے کہ وہ کس کو پکڑیں اور کس سے بات کریں نہ کریں، تو یہ بھی ایک اس کی وجہ ہو سکتی ہے۔ اچھا، لیکن یہ جہاں انہوں نے ایک اعصابی طور پر اس معاملے کو ٹیکل کیا ہے تو وہیں اس میں ٹیکنیکل چیلنجز بھی ہوں گے۔ وہ اس لیے کہ عمران خان صاحب سے ہر وقت تو جیل سے ہدایات نہیں لی جا سکتی۔ جب ایک تحریک برپا ہوتی ہے تو ظاہر ہے اس میں مختلف حالات ہو سکتے ہیں، بعض اوقات جو آپ نے پلان کیا اس کے علاوہ کوئی سچویشن بن گئی ہے تو اس میں اب کیا کرنا ہے، تو ہر وقت تو جیل سے رابطہ ممکن نہیں ہوگا، تو کس طرح پھر وہاں پر جو موجود لوگ ہوں گے وہ ایکٹ کریں گے، کیا ان کی حکمت عملی ہوگی، وہ بتانے کے لیے کون موجود ہوگا اور جو بتا رہا ہوگا اس کا عمران خان سے کیا رابطہ ہوگا، تو یہ وہ سوال ہے جو بہت زیادہ اہم ہے، کیونکہ عام طور پر تو یہ دیکھا گیا ہے کہ جب بھی کسی بھی احتجاج کا اناؤنسمنٹ ہوا ہے اس کے بعد عمران خان صاحب سے رابطہ ٹوٹلی منقطع کر دیا جاتا ہے اور عمران خان صاحب کو براہ راست اس احتجاج سے متعلق بالکل رابطہ نہیں کرنے دیا جاتا۔ تو اس دفعہ بھی یہ ہو سکتا ہے کہ ان کی ملاقاتیں ہی بند کر دی جائیں۔ اس کے علاوہ جو ایک معاملہ ہے وہ یہ بھی کہ عمران خان صاحب نے اس لیے بھی کیا ہو سکتا ہے کہ اس صورت میں ڈائریکٹ بات انہی سے کرنی پڑے گی جو کہ وہ بار بار کہتے ہیں کہ جو بھی بات ہے وہ مجھ سے کریں، مذاکرات ہے تو مجھ سے کریں۔ تو اس صورت میں اگر عمران خان صاحب لیڈ کر رہے ہوں گے تو باہر جو بھی قیادت ہوگی وہ سیدھے سیدھے کہے گی کہ بھئی ہمیں آپ ماریں پیٹیں جو بھی کریں، ہمارے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے، اختیار تو عمران خان کے پاس ہے، اسی سے جا کے بات کرنی پڑے گی۔ تو اس طریقے سے باقاعدہ عمران خان صاحب ہی کو انوالو کرنا پڑے گا اور وہ ارریلیونٹ نہیں ہو پائیں گے، بلکہ انہی کو انگیج کرنا پڑے گا جو بھی اس وقت برسر اقتدار لوگ ہیں ان کو۔ تو یہ جو عمران خان صاحب کی اسٹریٹجی ہے وہ بڑی واضح اور سمجھ آ رہی ہے کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں اس حد تک دیوار سے لگا دیا گیا ہے کہ اب ہمارے پاس کوئی اور آپشن بچا ہی نہیں سوائے اس کے کہ ہم احتجاج کریں، اور اب کی بار جو احتجاج ہوگا وہ فیصلہ کن بھی ہوگا، نتیجہ خیز بھی ہوگا، اور پچھلے مختلف احتجاج جو ہوئے ہیں ان سے بالکل ڈیفرنٹ احتجاج ہوگا۔ تو اس بارے میں کوئی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ یہ احتجاج ناکام ہوگا، بلکہ اس کو ہم نے ہر صورت کامیاب بنانا ہے۔ تو یہ احتجاج کے حوالے سے عمران خان صاحب کی
स्ट्रेटजी है जी, और इसका तज्जिया भी मैंने आपके सामने रख दिया है। बाकी अलीमा खान साहिबा ने भी आज गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि जंगल का बादशाह वाला क्वेश्चन हुआ तो उन्होंने कहा कि उन्होंने आज भी अपने मौक़िफ़ को दोहराया कि यहाँ जंगल का कानून है तो फिर जंगल का बादशाह ही बनना चाहिए था। आसूम मुनीर को वो फील्ड मार्शल क्यों बन गए। साथ ही उन्होंने सलमान अकरम राजा साहब से मुतालिक जो सवाल किया रिपोर्टर ने, तो उस पर भी अलीमा खान साहिबा ने कहा कि इमरान खान को सलमान अकरम राजा पर मुकम्मल एतमाद है, और इमरान खान ने आज तो बल्कि उनकी बड़ी तारीफ़ की है और कहा कि वो बड़े ईमानदार शख्स हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि हर इंसान की अपनी कैपेसिटी होती है, उसकी अपनी कैपेबिलिटी होती है। मिसाल के तौर पर हर बंदा जो है वो जज्बाती नारे नहीं लगा सकता, हर बंदा इमरान खान की तरह शायद बहुत मुख्तलिफ़ किस्म के चैलेंजेस को फेस करने की जुर्रत ना रख सकता हो। हर बंदा सलमान अकरम राजा साहब जैसा दिमाग भी कानूनी नहीं रख सकता होगा, जाहिर है। तो हर किसी की अपनी कैपेबिलिटी होती है। तो अगर आप सलमान अकरम राजा से ही यही एक्सपेक्ट करें कि वो कानूनी तौर पर भी परफेक्ट हो, वो एहतजाजी सियासत में भी आगे लीड करे, वो सियासी तौर पर भी फैसले कर सके, तो हर बंदे की हर मुख्तलिफ कैपेबिलिटी होती है। लेकिन इतना उन्हें मालूम है कि वो सिंसियर भी हैं, ईमानदार भी हैं और इमरान खान के कॉज के साथ डट कर खड़े हुए हैं। तो उन्होंने उनकी तारीफ की और एक दफ़ा फिर अपना वज़न जो है वो सलमान अकरम राजा साहब के पलड़े में डाला। तो ये उन लोगों के लिए मैसेज है जो मुसलसल सलमान अकरम राजा साहब को निशाने पर रखते हैं और हर वक्त उनको कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश करते हैं और हर बात का इल्ज़ाम उन पर डाल देते हैं कि जी अगर कोई पॉलिटिकल स्ट्रेटजी नहीं बन पा रही तो जी सलमान अकरम राजा साहब जिम्मेदार हैं, अगर जी फलां जगह कोई एहतजाज नहीं हुआ तो जी सलमान अकरम राजा जिम्मेदार हैं, अगर जी ये नहीं हुआ तो वो सलमान अकरम राजा जिम्मेदार। तो हर चीज़ की जिम्मेदारी सलमान अकरम राजा पे तो ज़ाहिर है नहीं डाली जा सकती। उनकी अपनी कैपेबिलिटीज़ हैं और अपने उनके फ़राइज़ हैं जो इमरान खान साहब के कहने के ऊपर वो डाल रहे हैं। और आप पिछले दिनों देखिए इमरान खान साहब ने कई जो लेटर्स लिखने और पिटिशन्स फाइल करने के हवाले से भी बात की, तो उन्होंने नाम लेकर कहा कि सलमान अकरम राजा मेरे बिहाफ पर चीफ जस्टिस को ये ख़त लिखें, सलमान अकरम राजा मेरे बिहाफ पर ये पिटिशन दायर करें। तो इससे ये साबित होता है कि इमरान खान साहब को सलमान अकरम राजा साहब पर पूरा एतमाद है। तो जो लोग उनके ऊपर तनकीद करते हैं बेसिकली वो इमरान खान की चॉइस के ऊपर तनकीद करते हैं और वो समझते हैं कि शायद इमरान खान को इतनी समझ बूझ नहीं है और उनको शायद ज़्यादा समझ बूझ है, इस वजह से वो उनको लगता है कि जी इमरान खान जो है वो गलत फैसले कर रहे हैं। इससे तो बज़ाहिर यही नज़र आता है। तो बहरहाल सलमान अकरम राजा साहब के ऊपर इमरान खान साहब ने एतमाद का इजहार किया है। बाकी अलीमा खान साहिबा ने भी ऑलमोस्ट बाकी वाली गुफ्तगू वही की है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। हाँ, ये ज़रूर उन्होंने कहा कि दोनों तरफ जो विकेट के खेलने वाले लोग हैं उनके ऊपर इमरान खान की नज़र है और उन्होंने कहा है कि मुझे सब पता है कि कौन किधर खड़ा है। आज ये बात सलमान अकरम राजा साहब ने भी की। वो अगरचे आज इमरान खान साहब से मिल नहीं पाए, उन्हें अंदर नहीं जाने दिया गया, लेकिन 3 घंटे वो बाहर खड़े रहे जेल के बाहर और उसके बाद उनसे जब गुफ्तगू हुई तो उन्होंने कहा कि अब मैं जा रहा हूँ, लेकिन अगर कोई ये समझता है कि जी मुझे रोक कर इमरान खान से कुछ और लोगों को मिलवा कर और इमरान खान की जहन साजी की जा सकती है तो ये बेवकूफ़ी के अलावा कुछ नहीं है, क्योंकि इमरान खान को जेल के अंदर बैठ के भी पता है कि कौन क्या कर रहा है और किधर खड़ा है। तो ये बिल्कुल एक बचकाना आपकी सोच हो सकती है। उनका ये मानना था कि समड़ियाल जलसे में जो उन्होंने तकरीर की है उसकी पादाश में उनको आज जाने नहीं दिया गया, क्योंकि पिछली 1-2 दफ़ा तो उन्हें जाने दिया गया था आराम से, लेकिन आज अचानक से उन्हें रोक लिया गया। तो इस पर उन्होंने कहा कि अगर इस वजह से आपने रोका है कि जी मैंने वो तकरीर क्यों की, तो ये भी एक फजूल बात है, क्योंकि मैंने वही तकरीर की है जो इमरान खान का मौक़िफ़ है और मेरा भी वही मौक़िफ़ है और मैं उसी के साथ खड़ा हूँ, भले आप मुझे मिलने दें या रुकावट डालें। तो ये आज सलमान अकरम राजा साहब ने भी वाज़ेह तौर पर कह दिया है। तो ये जी इमरान खान साहब की आज सारी गुफ्तगू, हिकमत अमली और जो मुख्तलिफ जो चीज़ें चल रही थी उसके हवाले से उनके फ़ैसले। अब आ जाते हैं जो बुशरा बीबी साहिबा हैं, उन्होंने आज क्या किया। जी बुशरा बीबी साहिबा आज इस पूरी समाअत के दौरान पेश नहीं हुई, जिसकी वजह से कार्रवाई भी आगे नहीं बढ़ सकी। उन्होंने एहतजाजन पेश होने से इनकार किया था। उनका ये कहना था कि मंगल के रोज़ जब फैमिली डे होता है और इमरान खान से उनकी मुलाकात होनी थी तो उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई, इसलिए एहतजाजन वो आज की समाअत का बॉयकॉट कर रही हैं। इसके ऊपर बजाय इसके कि जज साहब ये इंश्योर करते कि भाई क्यों उनकी मुलाकात नहीं कराई गई, करवाई जाए, उल्टा उन्होंने ये धमकी लगा दी कि जी अगर आइंदा बुशरा बीबी साहिबा इस समाअत में शामिल नहीं हुई तो उनकी ज़मानत मनसूख कर दी जाएगी, क्योंकि इस केस में वो ऑलरेडी ज़मानत पर हैं। तो बहरहाल ये उन्होंने आज वजह उसकी बताई और उसके बाद फिर जो कार्रवाई है वो आगे नहीं बढ़ सकी।
تو اب یہ آج کی ساری سٹوری تھی. لیکن آج دوسری طرف جو عالیہ حمزہ صاحبہ انہوں نے بھی طوفانی قسم کے کچھ فیصلے کیے ہیں اور کچھ نوٹیفیکیشن 3 قسم کے انہوں نے جاری کیے. پہلے نوٹیفیکیشن میں انہوں نے جو شہر بانو ہیں بچی 14 سال کی, آپ کو پتہ ہے, جن کے بارے میں سرگودا سے تعلق رکھتی ہیں, سوشل میڈیا پر ایکٹیو رہتی ہیں اور آج کل تو کافی کرائسس میں ہے, ان کی فیملی مختلف FIRs بھی ان پہ کی ہوئی ہیں اور ان کی بجلی پانی بھی بند کیا ہوا ہے 10 دنوں سے. تو آج عالیہ حمزہ صاحبہ نے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے ان کو اسٹوڈنٹس کی فوکل پرسن مقرر کر دیا ہے. تو ان کو ایک عہدہ باقاعدہ طور پر اب دے دیا گیا ہے. انہوں نے اس پہ شکریہ کا ٹویٹ بھی کیا اور باقی بھی لوگ اس پہ بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ زبردست فیصلہ ہے یہ. اسی طرح جو عام ورکر ہے اس کو انکریج کیا جانا چاہیے, اور خاص طور پر جو کرائسس میں بھی ہے, جو مشکلات بھی اٹھا رہا ہے پارٹی کے لیے. اور ویسے بھی وہ بچی بڑی ذہین ہے, اس کو پتہ ہے کہ کم عمری کے باوجود بھی بہت سے یہاں جاندیدہ لوگوں سے وہ بڑی بہتر ہے, جس کے اندر بڑا شعور ہے. تو یہ ایک زبردست عالیہ حمزہ کا فیصلہ قرار دیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے اور 17 رکنی یہ بڑی کمیٹی ہے جو انہوں نے احتجاج کے حوالے سے بنائی ہے, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی انہیں مختلف لوگ جو ہیں وہ احتجاج کے حوالے سے اپنی اسٹریٹجیز, سجیشنز اور مختلف قسم کے جو آراء ہیں وہ دیں. اور اس میں انہوں نے کافی سارے لوگ شامل کیے ہیں, کچھ نئے کوئی پرانے. لطیف کھوسا صاحب ہیں, امجد خان نیازی, معین قریشی, ریحانہ ڈار, عامر ڈوگر, اویس یونس, مہر ستار, علی بخاری, مراد اکرم, سمابیہ طاہر اور بھی 2-3 لوگ ہیں. تو یہ کافی ایک بڑی کمیٹی انہوں نے بنائی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے ڈاکٹر علی عمران کا بھی ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے. یہ عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں اور ان کو عالیہ حمزہ صاحبہ نے اپنا ترجمان بھی مقرر کیا ہے اور ایڈیشنل سیکرٹری اطلاعات بھی بنا دیا گیا ہے. تو عالیہ حمزہ صاحبہ بھی فل آپ دیکھ لیں کہ ایکٹیو بھی ہیں اور اپنا پورا ان کا فوکس ہے اس سارے معاملے کے اوپر کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اسٹریٹجی کو آگے بڑھایا جائے, اور اس سلسلے میں انہوں نے آج یہ نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ جاری کیے ہیں. آخر میں اب بات کر لیتے ہیں جی ثناء اللہ صاحب نے جو اعتراف کیا ہے. تو رانا ثناء اللہ صاحب نے آج نعیم اشرف بٹ صاحب کے ساتھ ARY کے سینئر رپورٹر ہیں, گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ عمران خان نے قاضی فائز عیسیٰ کو اس نہج تک پہنچا دیا کہ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جب قاضی کو موقع ملا تو اس نے بھی جو کچھ اس سے ہو سکتا تھا وہ کیا. تو وہ یہ بات کر رہے تھے کہ عمران خان میں یہ صلاحیت ہے کہ جی وہ اپنے مخالف کو مخالف نہیں بلکہ دشمن سمجھتا ہے اور دشمن بنا لیتا ہے, اور اس لیے اس کو اس نہج پہ پہنچا دیتا ہے کہ وہ بھی پھر جب اس کی باری آئے اگر اس کے ہاتھ کچھ لگے تو وہ بھی پھر کوئی رحم نہیں کرتا. تو بیسیکلی ایک آپ اس جملے کو اگر غور سے سمجھیں تو صاف صاف یہ اعتراف ہے اس بات کا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو فیصلے کیے اور جب وہ مسند پر بیٹھے ہوئے تھے ایز منصف, تو وہ انصاف نہیں کر رہے تھے بلکہ وہ بغض میں مبتلا تھے, وہ نفرت اور دشمنی میں مبتلا تھے. اور اس لیے انہوں نے جو فیصلے کیے وہ صرف انتقام لینے کے لیے کیے. انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ مجھے اللہ نے منصب کون سا دیا ہے, اور انہوں نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ جن فیصلوں کو وہ امپلیمنٹ کر رہے ہیں وہ فیصلے صرف عمران خان سے انتقام لینے کی حد تک محدود نہیں ہیں, بلکہ اس کی سزا پوری قوم کو ملے گی, وطن کو ملے گی, وطن عزیز کو ملے گی. یہ انہوں نے نہیں سوچا. بہت سے بے گناہ رگڑے جائیں گے, یہ انہوں نے نہیں سوچا. انہوں نے صرف عمران خان کو ذہن میں رکھتے ہوئے بغض اور اندھی نفرت کے بیچوں بیچ یہ فیصلے کیے. اگرچہ وہ اس میں صرف بغض اور نفرت کی وجہ سے نہیں کر رہے تھے, ظاہر ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے مفاد کا تحفظ بھی کر رہے تھے. وہ اپنے جو یہ دوست یار ہیں نواز شریف وغیرہ جن کے بالکل ہاتھوں میں ہاتھ لیے وہ بیٹھے ہوئے تھے پارلیمنٹ میں بھی, تو وہ ان کے بھی مفادات کا تحفظ کر رہے تھے. وہ پوری ایک پراپر اسٹریٹجی کے تحت جو کہ پہلے سے تیار شدہ تھی اس کے مطابق فیصلے کر رہے تھے, لیکن اس میں ان کا بغض اور ان کی نفرت عیاں ہوتی تھی. فیصلے ابھی بھی کوئی عمران خان کے حق میں نہیں ہو رہے, لیکن جو بغض اور اندھی نفرت آپ نے قاضی فائز عیسیٰ کے لہجے, اس کے رویے اور اس پوری لائیو سٹریمنگ میں دیکھی ہو جب وہ عمران خان صاحب کے یا ان کی پارٹی سے متعلق مختلف کیسز کی سماعت کر رہے ہوتے تھے, تو پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کیسے اس شخص کے اندر سے رعونت, تکبر اور گھٹیا پن نکل کر سامنے آ رہا ہوتا تھا. اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ کھلے عام گالیاں دے, اور کئی دفعہ تو وہ تقریباً گالیاں دے چکے تھے. اس طرح کی ان کی حالت تھی. ہر فیصلہ انہوں نے عمران خان کے خلاف کیا, ہر فیصلے میں وہ عمران خان کے خود بیٹھے, ہر مقدمہ انہوں نے خود سنا, ان پہ بار بار عدم اعتماد کیا گیا, پھر بھی وہ بے شرم شخص وہیں بیٹھا رہا کہ میں ہی فیصلہ کروں گا. اور ہر فیصلہ اس نے عمران خان کے خلاف کیا, اس کی پارٹی کے خلاف کیا. اور بات صرف عمران خان یا اس کی پارٹی کی نہیں تھی, اس نے ہر فیصلہ آئین پاکستان کے خلاف کیا, اس عوام کے خلاف کیا. اس نے بلے کا نشان چھین کر عمران خان کو سزا نہیں دی,
اس نے یہاں پر کروڑوں ووٹرز کو سزا دی جنہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے پھر عمران خان کے امیدوار کو جا کے ووٹ ڈالنا پڑا. تو بے شرم قاضی جو کہ ایک لعنتی شخص ہے جس نے اس ملک کی جو پہلے ہی عدالتی تاریخ شرمسار قسم کی ہے اس کے اندر ایک اور اضافہ کرتے ہوئے کلنک کا ٹیکہ جو اپنے ماتھے پہ لگایا, جو وہ مکروہ اور بدبودار قسم کا شخص ہے, جو ایک ایسا کردار ہے کہ جس کے اوپر جب بھی کبھی زندگی میں کسی کو یہ مثال دینی ہو کہ سب سے بدترین اگر کوئی منصف کہنا تو اس کی توہین ہے, اگر کوئی شخص چیف جسٹس کے عہدے پہ بیٹھا تو وہ کون تھا, تو وہ اس سے آگے شاید ہی کوئی شخص کبھی گزر چکا ہو. نہ صرف اس نے عمران خان اور پاکستان کے عوام کے ساتھ اپنا بغض نکالا بلکہ اس نے اپنے ساتھی ججوں کو بھی نہیں چھوڑا. پورے کا پورا اپنا ادارہ اس نے ملیا میٹ کر دیا, تمام کی تمام جوڈیشری کو اس نے سرنڈر کر دیا, اسٹیبلشمنٹ کے قدموں اور بوٹوں کے نیچے اپنے ججز کو روند ڈالا. یہ وہ شخص تھا جس نے اپنے ادارے کو بھی تباہ و برباد کیا. اللہ اس پر لعنتیں برسائے. ہم اس کے اوپر دیکھیں کہ اس کے اوپر اللہ کا قہر نازل ہو اور ہم اپنی آنکھوں سے انشاءاللہ دیکھیں کبھی کہ اس شخص نے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا اور اس کے فیصلے کی وجہ سے پاکستان کتنا پیچھے گیا. تو بہرحال آج یہ اعتراف ہوا تو یہ کوئی انکشاف نہیں تھا, یہ تو ہم سب جانتے تھے. اس وقت بھی ہم بولتے تھے, اس وقت ہمیں لوگ کہتے تھے کہ جی پتہ نہیں ہے عشق عمران میں مبتلا ہے. ہم کو عشق عمران میں مبتلا نہیں تھے, ہمیں یہ نظر آ رہا تھا کہ یہ شخص کر کیا رہا ہے پاکستان کے ساتھ, آئین پاکستان کے ساتھ, عوام پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کے مستقبل کے ساتھ. ہم اس لیے اس وقت بھی چیختے تھے. آج ان کے اپنے منہ سے یہ باتیں انکشاف جو ہیں وہ منہ سے اعتراف ہو رہے ہیں کہ جی ہاں بالکل وہ صرف اپنا بدلہ نکالتا تھا کہ عمران خان کے دور میں اس کے خلاف جو ریفرنس آیا اس کا غصہ اس کے اندر سے نہیں جا سکا, جبکہ بڑا واضح اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جب آپ کسی کے درمیان انصاف کریں تو پھر آپ کو اپنی ذاتی دشمنی, ذاتی اناد, اس کو اندھی نفرت کو بیچ میں نہیں لانا. اگر آپ کا کوئی دشمن بھی آپ کے سامنے کھڑا ہے تو آپ نے جب انصاف کرنا ہے, اگر وہ حق پر ہے تو آپ کو اپنے دشمن کو بھی اس کو انصاف دینا ہوگا. یہ اتنا بڑا اللہ نے آپ کے اوپر جو ہے وہ ایک فرض جو ہے وہ مقرر کیا ہے جس کی خلاف ورزی کی قاضی فائز عیسیٰ نے. اور باقی بھی کچھ باتیں کی رانا ثناء اللہ صاحب نے کہ جلدی آتا نہیں باہر دیکھ رہے, وہ تو ہم بھی نہیں دیکھ رہے. جو اس وقت حالات ہیں اس سے تو نہیں لگ رہا کہ عمران خان صاحب جلدی باہر آ سکے. اور انہوں نے کہا کہ جی اگلے 2-3 سالوں میں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب باہر نہیں آ سکتے, کچھ کیسز میں انہیں سزا ہو چکی ہے, کچھ میں ہونے والی ہے, تو فی الحال تو یہ سلسلہ ایسے ہی چلے گا. تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب کی گفتگو. کچھ اور بھی خبریں ہیں کافی امپورٹنٹ, لیکن اب اگلے ولاگ میں ان پر بات ہوگی. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.